میرا مفتی صاحب کی بارگاہ میں یہ سوال ہے کہ کیا سافٹ ویئر انجینئرز ایسی کمپنی کے لیے اپلیکیشنز بنا سکتے ہیں جو کمپنی ناجائز کاروبار کرتی ہو؟ جزاک اللہ خیرہ. بنیاد یہ نہیں ہے کہ ایسی کمپنی کے لیے بنانا جو ناجائز کام کرتی ہے. ٹھیک ہے, بنیاد یہ ہے ایسا سافٹ ویئر بنانا جس سے ناجائز کام ہوگا. ٹھیک, اصل بنیاد یہ ہے جائز اور ناجائز ہونے کی. ٹھیک ہے, ان کا سوال ہو سکتا ہے وہی ہو. ٹھیک ہے, تو مثال کے طور پر کسی سودی ادارے کا انہوں نے سافٹ ویئر بنایا ہے. ٹھیک ہے, لیکن وہ سافٹ ویئر بنایا ہے سی سی کیمرہ کے کنٹرول کرنے کا. ٹھیک ہے, اس کا تعلق سی سی کیمرہ کے کنٹرول سے ہے, سیکیورٹی سے ہے. اب وہ جو ادارہ ہے وہ سود پر کام کرتا ہے یا ٹوٹلی سودی ادارہ ہے. ٹھیک ہے, یا شراب کی فیکٹری ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ جو سافٹ ویئر ہے اس کا تعلق حرام کاموں سے نہیں ہے, براہ راست تعلق, براہ راست اس سے تعلق نہیں ہے. نہیں ہے, تو یہ کام ایسا سافٹ ویئر بنانا جائز ہے, اس میں کوئی حرج نہیں. ٹھیک ہے, ہاں سافٹ ویئر ہی ایسا ہو جو گناہ میں معاون اور مددگار بنے تو وہ جائز نہیں ہوگا.